बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। पीडीएम 13 जमाती इत्तेहाद, इतना बड़ा इत्तेहाद होने के बावजूद भी डर रही है तो किससे? इलेक्शन से, जिसमें तमाम जमहूरी पार्टी भी शामिल है। वो तमाम लोग जो जमहूरियत के अलमबरदार हैं वो इस 13 जमाती पार्टी में शामिल हैं, 13 इत्तेहादी जो चूचू का मुरब्बा है उसमें शामिल हैं। लेकिन ये सब डर किससे रहे? इलेक्शन से। और इन्होंने वाज़ह कर दिया है कि चाहे कुछ हो जाए, मुल्क में फसादात हो जाए, मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाए, लेकिन हमने इलेक्शन में नहीं जाना, क्योंकि हम इलेक्शन में गए तो हमें मुंह की खानी पड़ेगी। और अब वो एक नई प्लानिंग, नई हिकमत अमली के साथ आए हैं। और वो हिकमत अमली क्या है? मजहब कार्ड। उन्होंने सोच लिया है, पीडीएम ने फैसला कर लिया है कि हमने इलेक्शन में नहीं जाना और इसके लिए हम जो है मजहबी फसादात को हवा देंगे, हम लड़ाएंगे, हम उंगलियां उठाएंगे कि तू काफिर, तू काफिर, तूने ये कह दिया, तूने ये कह दिया, हाय मजहब का क्या कर दिया, हाय हाय करते जाएंगे। क्यों? सिर्फ अपने मफादात के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को अवाम से बचाने के लिए। वो जानते हैं कि अवाम गुस्से में खड़ी है और इनके साथ इलेक्शन में जो होगा वो नाकाबिले जो है बयान होगा जो इनके साथ होगा। इसलिए वो लोग कह रहे हैं कि अब कुछ हो जाए, इलेक्शन में नहीं जाना, क्योंकि इनको तो टिकट होल्डर्स नहीं मिल रहे। वो किसको टिकट दें? कोई टिकट लेने के लिए इनसे तैयार नहीं है। तो इसलिए अब इस्तेमाल करेंगे, अब सहारा लेंगे मजहब का, क्योंकि जानते हैं कि पाकिस्तानियों की दुखती रग है मजहब। वो जानते हैं कि इसके नाम पे लेकर वो अपने बड़े से बड़े नाजायज मकासद भी हासिल कर सकते हैं। इसलिए अब उनका ये फैसला हुआ है कि वो मजहबी फसादात को हवा देंगे, तमाम चीज़ों को मजहब का रंग देंगे, छोटी छोटी बातों में मजहब का इस्तेमाल करेंगे। जो बड़े बड़े वो इसमें शायद हो सकता है कि कुछ नामी गिरामी उलमा इकराम का भी इस्तेमाल कर लें, कुछ मुफ्तियों का भी इस्तेमाल कर लें और एक ऐसी फ़ज़ा कायम करवा दें कि जिसमें ये फसादात की तरफ मुल्क चला जाए और किसी ना किसी तरह इलेक्शन जो है वो पोस्टपोन्ड हो जाए, वो पेंडिंग हो जाए, इनकी जान छूट जाए इलेक्शन से। लेकिन इलेक्शन तो होकर रहेंगे। दूसरी तरफ कल सलामती कौंसिल का इजलास हुआ जिसमें एक इलामिया जारी हुआ। अब इलामिया क्या था? इलामिया के जो मेन पॉइंट था वो ये था कि किसी भी किस्म की स्पॉन्सर्ड टेररिज्म जिसका मकसद रियासती अदारों पर हमला आवर होना हो, उससे सख्ती से निपटा जाएगा। लेकिन उन्होंने ये पॉइंट आउट नहीं किया, ये क्लियर नहीं किया कि वो स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट है कौन, वो कहाँ से बैठकर टेररिज्म की हवा जो है वो बना रहा है, उसको स्पॉन्सर कर रहा है। जिस तरह पहले हमारे पाकिस्तान में कुछ मजहबी तंजीमें होती थी जिनका हम सुनते थे कि सऊदी अरब और ईरान इसको स्पॉन्सर कर रहे हैं, तो अभी भी यहाँ पे जो भी स्पॉन्सर करेगा वो कोई बाहर ही बैठा हुआ शख्स होगा। तो क्या इस इलामिये में इशारा उस भगौड़े, उस मफरूर नवाज शरीफ की तरफ है जो वहाँ पे बैठ कर अदलिया पर हमला आवर हो रहा है, अदलिया को वो इस पाकिस्तान में बुरहान का जिम्मेदार ठहरा रहा है, जो कि वहां बैठकर लोगों को उकसा रहा है और कह रहा है कि आप लोग खड़े हो जाओ, बगावत कर दो रियासती इदारे के खिलाफ। और वो रियासती अदारा अदलिया है जिसके बारे में वो रोजाना और उसकी तमाम जमातें रोजाना आकर कोई ना कोई गलत बात, कोई ना कोई उंगली उठाती हैं, वो तकसीम करना चाह रही हैं, वो लड़ाई करवाना चाह रही हैं। फिर दूसरी तरफ अल्ताफ हुसैन भी है, वो भी पाकिस्तान में नहीं है और उसकी भी हिस्ट्री हमें पता है। तो आपने क्लियर नहीं किया इस्लामी में कि आपका इशारा किस स्पॉन्सर्ड टेररिज्म की तरफ है, किस स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट की तरफ है। दूसरी तरफ जो है लड़ाई हो गई है बहुत तेज, क्योंकि पीडीएम का टोला, ठीक है, पीडीएम मुजरिमों का टोला जो है वो फिर हमला आवर हुआ है सुप्रीम कोर्ट पर। वो फिर वही जजेस को तकसीम करने की कोशिश कर रहा है। वो किसी भी तरह चाह रहा है कि यार कुछ करके इनके दरमियान लड़ाई करवा दो, अपने मफादात को सेफगार्ड करो, अपने इंटरेस्ट को बचा लो, लेकिन किसी भी तरीके से इनमें लड़ाई करो, इनको झगड़ा करवाओ, लेकिन खुद को सेफ पैसेज दे दो। उसके लिए वो किसी भी हद तक जा रहा है, वो सुप्रीम कोर्ट पर हमला आवर है। लेकिन यहाँ पे पॉइंट मेरा ये है कि दूसरा इदारा
جو کہ سب سے جسے کہتے ہیں نا لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ جسے کہتے ہیں کہ جب سب کچھ ختم ہونے لگتا ہے نا تو وہ ادارہ آتا ہے ملک کی بقا کے لیے، وہ ادارہ آتا ہے تحفظ فراہم کرنے کے لیے، وہ ادارہ آتا ہے حافظ بن کر، لیکن وہ ادارہ جو ہے وہ کہیں غائب ہے، وہ چپ کی تصویر بنا ہوا ہے، وہ خاموش تماشائی بنا بیٹھا ہوا ہے کہ ایک ٹولہ مجرموں کا ٹولہ سپریم کورٹ پر ایک ریاستی ادارے پر انگلیاں اٹھا رہا ہے، لیکن دوسرا ریاستی ادارہ خاموش بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ آج یہ ان کے ساتھ، اس ادارے کے ساتھ، عدلیہ کے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں، تو کیا وہ آپ کے ادارے کے ساتھ نہیں کھیلیں گے؟ کیا آپ بھول گئے ہیں کہ پچھلے وقتوں میں تاریخ میں یہ آپ کے ساتھ یہی بٹوارے کی، یہی تقسیم کا کھیل کھیل چکے ہیں؟ کیا آپ کرامت اور مشرف کو بھول چکے ہیں؟ کیا اس وقت اسی ٹیم نے، اسی ٹولے نے، اسی مجرموں کے ٹولے نے اس ادارے کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی جو ادارہ آج عدلیہ کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ ان بونے کی حیثیت ہی کیا ہے یار، جو یہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آپ استعفیٰ دے دو؟ وہ مجرموں کا ٹولہ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا تھا اور اب اچانک سے اڈیالہ جیل سے اٹھا کر جس کو پارلیمنٹ میں مسلط کر دیا گیا ہے، وہ آ کر کہتا ہے، وہ اس ملک کے سپریم کورٹ کے ادارے کے چیف جسٹس کو کہتا ہے کہ استعفیٰ دے دو۔ تم ہوتے کون ہو؟ تم لوگ کی حیثیت کیا ہے یار؟ تم لوگوں تو گھر میں ایک دفعہ دال دے دی جائے تو دوسری دفعہ ملتی نہیں ہے، تم لوگ تو ہمیشہ اڈیالہ جیل کی دالیں کھاتے والے ہو۔ آج آپ اس ملک پر قابض ہو گئے ہو، آپ پارلیمان میں قابض ہو گئے ہو اور حکم چلاتے ہو اس ریاست کے عوام پر، عوام جو کہ سپریم طاقت ہوتی ہے اس پر آپ طاقت چلاتے ہو، اس کی جو ہے امنگوں کے خلاف جا رہے ہو، اور اب آپ ایک چیف جسٹس کا استعفیٰ مانگ رہے ہو۔ اگر یہ کھیل آپ کھیل رہے ہو تو آپ کو لگتا ہے کہ عوام خاموش بیٹھی ہے؟ عوام بھی اسی طرح غصے میں، اور وہ چیز جسٹس قاضی عیسیٰ فائز کے استعفے کی ڈیمانڈ کر رہی ہے۔ وہ اب میری اطلاع کے مطابق وہ خط لکھنے جا رہی ہے جس میں وہ ڈیمانڈ کری ہے کہ قاضی عیسیٰ فائز جو ہیں وہ مستعفی ہوں۔ تو کس کی طاقت زیادہ ہوگی؟ مجرموں کے ٹولے کی طاقت زیادہ ہوگی یا اس عوام کی طاقت زیادہ ہوگی جو قانون کے ساتھ کھڑی ہے، جو آئین کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے؟ دوسری طرف آپ لوگ کہتے ہو کہ جی آپ لوگ کی کوئی حیثیت نہیں ہوئی، مجرموں کا ٹولہ جو اٹھ کر بیٹھا ہے وہ کہتا ہے کہ جی ہم اسلام آباد پہنچیں گے اس کے خلاف، اس عدلیہ، یہ عدلیہ ہوتی کون ہے؟ تو آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ اسلام آباد پہنچیں گے تو وہاں پہ آپ کو عدلیہ کا بعد میں عوام کا پہلے سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ عمران خان نے بھی کہہ دیا ہے کہ عید کے بعد ہم ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ سامنے آئیں گے، کیونکہ اگر الیکشن نہیں ہوتا تو پھر فیصلہ تو سڑکوں پر ہی ہوگا، فیصلہ تو سڑکوں پہ، جسے کہتے ہیں نا دمست کلندر، تو سڑکوں پر ہی ہوگا، کیونکہ عوام الیکشن مانگ رہی ہے۔ آپ بے شک جتنا الیکشن سے بھاگ جائے، عوام تو الیکشن مانگ رہی ہے، عوام اپنا حق مانگ رہی ہے، وہ اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے جو وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے۔ لیکن آپ جتنا بھی بھاگنے کی کوشش کر لیں، کچھ بھی کر لیں، اگر آپ یہ لڑائی سڑکوں پہ لانا چاہتے ہیں تو آپ سڑکوں پر لے کر آ جائیں، لیکن جیت عوام کی ہی ہوگی۔ دوسری طرف ہمارا ایک خاموش مجاہد، عمران خان کا ایک خاموش مجاہد جو ایک سچا سپاہی ہے، وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، وہ ہر محاذ پہ کھڑا ہوا ہے اور لڑ رہا ہے، عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہے، چاہے وہ قانون کی پاسداری ہو، آئین کی حفاظت ہو، چاہے ریاستی اداروں اور عوام میں خلیج کم کرنے کی بات ہو، تو وہ آ کر اپنا ایک مثبت کردار ادا کرتا ہے۔ جب پی ڈی ایم قانون پر حملہ آور ہوئی ہے، وہ شخص سیسا پہ لائی ہوئی دیوار کی طرح ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے۔ جب سپریم کورٹ پر حملہ ہوتا ہے تو وہی شخص ہے جو سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، وہی شخص ہے جو کہتا ہے کہ عوام اور اداروں میں کوئی بھی جو ہے دوری نہیں ہے۔ وہ ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ عوام کو اور اداروں کو آپس میں ان کا ٹکراؤ ختم کروا کے ان کے درمیان جس طرح ایک پہلے ایک محبت، ایک یقین کی فضا تھی، وہ ہمیشہ سے قائم رہے۔ اور ابھی جو آخری سٹروک اس مجاہد نے مارا ہے وہ یہ کیا ہے کہ جو یہ پارلیمنٹ نے بل پاس کیا تھا نا چیف جسٹس کے اختیارات کو محدود کرنے کا، وہ اس نے لپاٹ کر ان کے منہ پہ دے مارا ہے۔ اس نے کہا ہے تمہاری حیثیت کیا ہے، تم ہوتے کون ہو اس بل کو پاس کرنے والے، تمہارے پاس کیا اتنے اختیارات ہیں؟ تو آپ کو پتہ تو چلی گیا ہوگا کہ وہ خاموش مجاہد کوئی اور نہیں، وہ سچا کھڑا سپاہی کوئی اور نہیں، وہ ہیں عارف علوی، ہمارے صدر عارف علوی، جو کہ پاکستان کی بقا کے لیے لڑ رہے ہیں، جو عمران خان کے نظریے کو لے کر چل رہے ہیں۔ اور عمران خان کا نظریہ ہے کیا؟ عمران خان کا نظریہ ہے پاکستان کی بقا، پاکستان کی ترقی، پاکستان کی خوشحالی۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ سیاست
کس طرز پر جاتی ہے، کیونکہ 11 اپریل کو بہت ساری چیزیں جو ہیں واضح ہو جائیں گی، کیونکہ 11 اپریل کو سپریم کورٹ میں انہوں نے رپورٹ جمع کروانی ہے کہ بجٹ ملا کہ نہیں ملا، سیکیورٹی کے معاملات ہوئے کہ نہیں ہوئے، اس کے بعد کیا رنگ اختیار کرتی ہے پاکستان کی سیاست، یہ انشاءاللہ تعالی ہم بتاتے رہیں گے آپ کو۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔